बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और आज की वीडियो में बात करेंगे कि मोटरवे ज़्यादती केस के मरकज़ी मुलज़िम आबिद मलिक की गिरफ़्तारी के हवाले से दो चीज़ें सामने आ रही हैं कि क्या आबिद मलिक को पुलिस की जानिब से गिरफ़्तार किया गया है या फिर पुलिस की ने गिरफ़्तार करने में पुलिस तो नाकाम हुई है और आबिद मलिक ने खुद गिरफ़्तारी दी। इस हवाले से कुछ नए इंकशाफात सामने हैं और आबिद मलिक के जो वालिद हैं उसने सारा भांडा फोड़ दिया है पुलिस की जो कारकर्दगी है, जिस तरीके से पुलिस की जानिब से कोशिशें की जा रही थी, बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे और पुलिस जो है वो पिछले मुसलसल 1 माह और 3-4 रोज़ से ये कोशिश कर रही थी कि आबिद मलिक को गिरफ़्तार किया जाए। आबिद मलिक की गिरफ़्तारी के हवाले से पुलिस की जानिब से 70 से ज़्यादा छापे मारे गए, 26 से ज़्यादा टीमें तश्कील दी गई और आबिद मलिक की गिरफ़्तारी के हवाले से पुलिस की जानिब से अहले खाना पर यह दबाव डाला जा रहा था कि जब तक आबिद मलिक गिरफ़्तार नहीं होता, आपके इल्म में है कि उनकी बीवी को गिरफ़्तार किया गया, उसकी बेटी को गिरफ़्तार किया गया, 2 भाइयों को गिरफ़्तार किया गया और उनके चाचाजाद भाइयों को गिरफ़्तार किया गया सिर्फ इस वजह से कि जो आबिद मलिक है वो गिरफ़्तारी देने से इनकारी था और वो हर एक दूसरे वीक के बाद जब ये खबर आती थी कि आबिद मलिक की गिरफ़्तारी जो है वो करीब है और पुलिस जो है वो गिरफ़्तारी करने के लिए उसकी टीमें रवाना हो चुकी हैं, तो फिर आबिद मलिक पुलिस के सामने से फरार होने में कामयाब हो जाता था। इस हवाले से जो आबिद मलिक का रब्ता हुआ उनके वालिद के साथ और उनके वालिद ने फिर उनसे क्या कहा और सारी जो कहानी जो उनके वालिद की जानिब से सामने आई है, जो इंकशाफात सामने है वो हम आपके सामने रखती हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप देखें कि वो आबिद मलिक जो 9 सितंबर की रात 2020 को जब मोटरवे गुजरपुरा पर यह वाक़या रूनमा होता है, एक मासूम औरत के साथ जब ये दरिंदे ज़्यादती करती हैं, तो उसके बाद जब आबिद मलिक और उसका जो साथी जो था जो शफकत जो कि पुलिस की हिरासत में है, वो दोनों मौके पर फरार होने में कामयाब हो जाती हैं और आबिद मलिक की जानिब से ये पुलिस के सामने तस्दीक की गई है। उन्होंने पुलिस के सामने ये इस बात की को तस्लीम किया है कि वो 2 दफ़ा तो पुलिस के बिल्कुल आंखों के सामने वो फरार होने में कामयाब हुआ। पहली मरतबा जब डॉल्फिन फोर्स पहुंची मोटरवे पर तो जब उनकी जानिब से फायरिंग की गई, हवाई फायरिंग, तो फिर वहां से वो फरार होने में कामयाब हुआ और उसके बाद वो फिर भागकर घर आया। तो जब पुलिस घर उनको गिरफ्तार करने पहुंची तो फिर आबिद मलिक जो है वो पुलिस की आंखों के सामने फरार होने में कामयाब हुआ। उसके बाद कहते हैं आबिद मलिक कहता है कि मैं वहाँ से फोर्टाबाद गया और फोर्टाबाद से मैं कुछ दिन रहने के बाद वहाँ से मैं ननकाना साहब चला गया और आपके इल्म में है कि ननकाना साहब वो अपनी साली को मिलने गया था और वहाँ पर वो एक पार्क में बैठा हुआ था। जब पुलिस वहाँ पर पहुँची तो पुलिस की एक गाड़ी थी जिसमें 3-4 एहलकार मौजूद थे, एक एसओचा था। तो पुलिस की आंखों के सामने जो आबिद मलिक है वहाँ से भी फरार होने में कामयाब हुआ और वो फिर आबिद मलिक कहता है कि मैं ननकाना साहब के एक कब्रिस्तान में वहाँ जाकर मैंने रात गुजारी। एक गोरकन से मैंने उनकी मिन्नत तरला किया कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ और मैं एक दुखी हूँ, मुझे जो है यहाँ रात क़याम करने की इजाज़त दें। मेरे पास खाने को कुछ नहीं है, मेरे पास पहनने को कुछ नहीं है, ना मेरे पास ट्रैवल करने के पैसे हैं। तो उसके बाद फिर आबिद मलिक कहता है कि मैं ननकाना साहब से चनोट चला गया और चनोट जाकर मैंने 20 दिन गुजारे एक ज़मींदार के पास, जहाँ पर मैं उनके जानवरों को चारा वगैरह डालता था, वो मुझे कुछ पैसे दे देते थे। और आबिद मलिक ने यह भी कहा कि मैंने अपनी दाढ़ी बढ़ा ली थी लेकिन मैंने अपने बाल जो है वो कम करवा लिए थे, जिससे ये कम अज़ कम अहले इलाका को या मोहल्ला को ये अंदाज़ा ना हो कि ये वही आबिद है जिसके हवाले से सुबह शाम टेलीविज़न पर ख़बरें चलती हैं। और उसकी गिरफ़्तारी के लिए पुलिस जो है हर ज़िले की पुलिस जो है वो छापे मारी और हर ज़िले की पुलिस ये कोशिश कर रही है कि आबिद मलिक को गिरफ़्तार किया जाए। उसके बाद वो कहता है कि वहाँ पर 20 दिन मैं काम करता रहा और उसके फिर अगले 20-22 दिन जो जब मेरी दाढ़ी ज़्यादा बढ़ गई तो मेरे पास कुछ पैसे भी आ गए, तो वहाँ से मैं फिर फैसलाबाद चला गया अपने साला के पास और वहाँ जाकर उनके घर जब मैं वहाँ पर गया तो वहाँ जाकर मैंने उनका फ़ोन चोरी किया और फ़ोन चोरी करके मैंने अपने वालिद को कॉल की। यहाँ से असल कहानी शुरू हो रही है कि आबिद मलिक गिरफ़्तार कैसे हुआ कि जब उन्होंने अपने वालिद को ये कॉल की कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, आप मेरी मदद करें और मुझसे एक गनोना जो एक काम है वो सरजद हुआ है, मुझे पता है कि जब मुझे पुलिस देखेगी तो मुझे मार देगी, तो अब ना तो मेरे पास खाने को कुछ है ना मेरे पास पीने को कुछ है, मैं पिछले कई दिन से भूखा हूँ, मेरे पास एक ही सूट था जो फट चुका है, तो मेरी मदद करें, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, खौफज़दा हूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए। तो इस हवाले से उसके वालिद अकबर मलिक जब रात के 3:30 बजे उनका रब्ता हो रहा है, तो इस हवाले से अकबर मलिक अपने बेटे जो कि आबिद मलिक उनको ये कहते
کہتے ہیں کہ آپ کو خدا کا واسطہ، آپ کو اللہ کا واسطہ کہ آپ واپس آئیں، آپ پولیس کے سامنے گرفتاری دیں، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ وہ آپ کو ماریں گے نہیں بلکہ آپ کو عدالت میں پیش کریں گے، ایک جج کے سامنے پیش کریں گے، کیونکہ آپ کی وجہ سے پورا خاندان جو ہے وہ جیل میں پڑا ہوا ہے، آپ کی بیگم جو ہے وہ جیل میں ہے، آپ کی بیٹی جیل میں ہے، آپ کے 2 بھائی جیل میں ہیں، آپ کا چچا زاد بھائی جو ہیں وہ جیل میں ہیں، آپ کی والدہ اور میں یہاں پر موجود ہوں، 4 اہلکار پولیس کے گھر کے اندر موجود ہیں، 5 جو ہیں وہ گھر کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، تو نہ تو ہمارے پاس کھانے کو کچھ ہے، نہ پینے کو کچھ ہے، آپ یہاں آئیں اور آپ گرفتاری دیں۔ اس کی وجہ سے یہ ہے کہ کم از کم جو ہماری تمام عورتیں ہیں جن کو پولیس نے اپنی حراست میں لے رکھا ہے، کم از کم ان کو وہ رہا کر دیں گے، ہم بہت زیادہ پریشان ہیں، اور آپ آئیں اور آپ گرفتاری دیں۔ بہرحال جب کچھ ذرائع سے خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ پولیس کی جانب سے جو اہلکار وہاں پر موجود تھے وہ ان کے والد کو یہ روزانہ موٹیویٹ کرتے تھے کہ آپ اپنے بیٹے کو جب تک نہیں بلائیں گے آپ کی جان نہیں چھوٹے گی، اور ریاست اس وقت تک آپ لوگوں کی جان نہیں چھوڑے گی جب تک آپ کا بیٹا جو ہے وہ گرفتاری نہیں دے گا۔ تو آپ اپنے بیٹے کو موٹیویٹ کریں اور انہیں کہیں کہ آپ گرفتاری دیں۔ تو عابد ملی کے جو والد ہیں اکبر ملی، انہوں نے بھی پولیس کے ساتھ ایک کمٹمنٹ کی کہ جب اگر وہ آتے ہیں میں ان کو بلاتا ہوں تو پھر آپ ان کو ماریں گے نہیں، آپ ان کو ایک جج کے سامنے پیش کریں، جو فیصلہ کر دیں وہ ہمیں منظور ہے۔ تو اس حوالے سے پولیس کے درمیان اور عابد ملی کے جو والد ہیں ان کے درمیان یہ معاملہ طے ہوئے۔ تو پھر جب ان کے والد نے انہیں یقین دہانی کروائی کہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا، تو پھر عابد ملی نے اپنے والد سے کہا کہ اگلے 3 سے 4 گھنٹوں میں آپ کے پاس ہوں گا، اور کچھ ذرائع سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ پورے 6:30 بجے عابد وہ اپنے گھر میں آیا جہاں پر ان کا والد رہتے ہیں، اور انہوں نے آ کر اپنے والد کو فون کیا تو ان کے والد نے فون نہیں اٹھایا، کیونکہ رات کے 3:30 بجے کا ٹائم تھا۔ جب ان سے رابطہ ہوا، جب وہ گھر پہنچے تو غالباً 6-6:30 بجے کا ٹائم تھا، تو پھر وہ سو چکے تھے۔ تو پھر انہوں نے اپنے چاچا کو فون کیا، اور ان کے چاچا نے اکبر ملی کو کہا کہ آپ کا بیٹا جو ہے وہ آ چکا ہے۔ تو جب اکبر ملی کو عابد ملی نے جب آوازیں دی تو پھر انہوں نے آواز پہچانی کہ واقعہ یہ ان کا بیٹا ہے۔ تو اس کے بعد ان کا والد یہ کہانی سناتا ہے کہ انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کچھ کپڑے دے دیں، میرے پاس پہننے کو کچھ نہیں ہے، اور اگر کوئی کھانا ہے تو وہ بھی مجھے دے دیں، اور مجھے ایک چادر بھی دے دیں۔ اکبر ملی کہتے ہیں کہ میں نے اپنے بیٹے کو ایک چادر دی، ایک کپڑوں کا سوٹ دیا، اور اس کے بعد پھر میں نے پولیس کو یہ کہا کہ عابد پہنچ چکا ہے، آپ ان کو گرفتار کریں، لیکن آپ نے ان کو مارنا نہیں ہے۔ لیکن پولیس اہلکاروں نے ان کے والد کو کہا کہ آگے آپ ہوں، اور پولیس اہلکاروں کو یہ ڈر تھا کہ عابد کے پاس کوئی اسلحہ نہ ہو، کوئی ایسی چیز نہ ہو جس سے کوئی نقصان پہنچے۔ تو بہرحال عابد ملی کے جو والد ہیں اکبر ملی، انہوں نے عابد ملی کو گربان سے پکڑ کر پولیس کے حوالے کیا، اور اس وقت بھی یہ کہانی سنائی جا رہی ہے، کچھ ذرائع سے خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ انہی پولیس اہلکاروں میں سے ایک اہلکار ایسا تھا جس نے گن جو ہے وہ عابد ملی کے سر پر رکھی، لیکن اہل علاقہ کہتے ہیں، اہل محلہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک ہوائی فائر بھی ہوا ہے جس کی آواز سنائی دی گئی ہے۔ بہرحال عابد ملی کے والد نے پولیس کے سامنے اپنے بیٹے کو پیش کیا، اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ عابد ملی کی گرفتاری ہوئی ہے، جس کے حوالے سے پولیس کریڈٹ بھی لے رہی ہے، پولیس انعام بھی لے رہی ہے، شاباشی بھی لے رہی ہے، 50-50 لاکھ انعام بھی لے رہی ہے۔ تو اس حوالے سے جو اصل کہانی یہ ہے کہ عابد ملی کو جو ہے وہ گرفتار نہیں کیا گیا، بلکہ انہوں نے گرفتاری دی ہے۔ اب یہ صورتحال ہے کہ پولیس جب وہاں پہ جو اہلکار موجود تھے ان کے پاس وین نہیں تھی، اور عابد ملی کو جو علی ٹاؤن ہے جس علاقے میں وہ رہائش پذیر ہیں، تو وہاں پر جو علی ٹاؤن کا جو آنر ہے، ایک پراپرٹی ڈیلر بھی ہے خالد بٹ، اس کو کال کی گئی اکبر ملی کی جانب سے، اور ان کو بلایا گیا، اور وہ آئے، اور جو عابد ملی ہے اس کو خالد بٹ اپنے ڈالے میں بٹھا کر سی آئی اے کے آفس لاہور میں ان کو لے گئے، ان کے پولیس اسٹیشن لے گئے، اور وہاں جا کر انہوں نے گرفتاری دی ہے۔ لیکن پولیس کی جانب سے یہ کریڈٹ لیا جا رہا ہے، پولیس کی جانب سے یہ اب پورے پاکستان میں یہ ایک شور مچایا جا رہا ہے کہ عابد ملی کو جو پولیس ہے وہ بلاخر 1 ماہ اور 3 دن بعد گرفتار کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اب دوسری جانب جو عابد ملی ہیں ان کے والد ہیں اکبر ملی، ان کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ان کی بیٹیاں، ان کی بہو اور ان کے بیٹوں کو حراست میں لیا ہوا ہے، جو ان کے چچا زاد بھائی ہیں ان کو حراست میں لیا ہوا ہے، ان کو آپ رہا کر دیں، کیونکہ جو اکبر ملی کہہ رہے ہیں کہ میرا بیٹا جو ہے اس نے اپنے آپ کو پولیس کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پولیس ان کو رہا کب کرتی ہے۔ یہ تھی اصل کہانی جس کے حوالے سے کچھ خبریں یہ آ رہی تھیں کہ پولیس نے ان کو گرفتار کیا ہے، لیکن اب ان کے والد نے یہ ایک نیا پنڈورا باکس کھولا ہے کہ اکبر جو عابد ملی ہیں ان کو پولیس نے گرفتار نہیں کیا، بلکہ اس نے
نے خود گرفتاری دی ہے۔ بہرحال اب وہ ایک اور بھی عجیب سی بات کر رہے ہیں کہ یہ جو پولیس کو انعام دیا گیا ہے یہ مجھے ملنا چاہیے، یہ پولیس کو نہیں ملنا چاہیے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ اس کے حوالے سے کیا صورتحال سامنے آ رہی ہے، جو اپڈیٹ سامنے آئے گی ہم اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو آمین ناصر، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔